دل کی گہرائیوں سے نذرانہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اس عظیم و شان روح پر بابر کر کر ان کے نکات پر انٹرنیشنل نادر ایسوسی ایشن کے جملہ راگین متوسلین کو بالخصوص محترم میاں علیم صاحب کو، طاہر صاحب کو، اور بالخصوص قاری جاوید صاحب کو، جبار بھائی اور محمد پشکر صاحب اور دیگر دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور مجھے مشکور ہوں کہ آج مجھے پہلی مرتبہ اس بابر محفل میں شرکت کا موقع کیا۔ کچھ فرمائشیں ہیں، کوشش کروں گا ان شاء اللہ جو وقت مجھے دیا گیا ہے وہ میں پیش کروں گا۔ اس میں رہتے ہوئے محبت کے ساتھ اپنے لبوں کو کھول کر بابا سے بلند گرودیو پاک کے نظام پیش کر رہی ہوں۔ Yeah.
خالد بيقول لي ده مجلس اصلا الكلام مش هيتغير حتى لو سكت انت شعر كده
Amen.